अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व आलिहि अस्हाबि अजमईन अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा यफ्तहिल्लाहु लिन्नासी मिर रहमतिन फ़ला मुमसिका लहा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्लाह ताला जिस रहमत का दरवाज़ा भी लोगों के लिए खोल दे उसे कोई रोकने वाला नहीं है। मोहतरम व मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन, अज़ीज़ बहनों और बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला की बारगाह में सजदा शुक्र बजा लाऊं कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए माहौल साजगार बनाया। एक बार फिर हमें घरों से बाहर निकलने, उसके ज़िक्र की मजलिसों को सजाने की अल्लाह ताला ने ये हालात को हमारे लिए मुवाफ़िक़ बना कर मौका दिया। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो इसी तरह हालात को साजगार रखे। रमज़ानुल मुबारक को जैसा हम पहले मनाया करते थे उसी तरह मनाने के अल्लाह ताला हमारे लिए रास्ते खोले। मुख्तलिफ़ आफ़तों से, परेशानियों से, मुसीबतों से अल्लाह ताला हम तमाम को महफूज फरमाए और अल्लाह ताला इस माह मुबारक को पिछले माह मुबारक से कहीं ज़्यादा बेहतरीन तरीक़े से गुजारने की तौफ़ीक़, हिम्मत, सेहत और सलीक़ा हम तमाम को अता फरमाए। अज़ीज़ बहनों, ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि इंशाअल्लाह एक बार फिर हमें ये माह मुबारक नसीब होगा। ये माह मुबारक जिसे मिला, समझ लीजिए उसे अपनी बख्शिश का सामान मिल गया। अक्सर दुनिया में यूँ होता है कि जब बारिशें नहीं होती हैं, क़हत पड़ने लगता है और पेड़ पौधे सूख कर घास हो जाते हैं, नदियाँ सूख जाती हैं, अनाज नहीं उगता, इंसान परेशान रहता है, अल्लाह ताला से रुजू करता है तो अल्लाह ताला अब्र करम बरसाता है, बारिशें होती हैं और उस सूखी हुई फसलों में एक ज़िंदगी सी आ जाती है। फिर से वो सूखी फसलें लहलहाने लगती हैं और वो नदियाँ भर जाती हैं और इंसान, पेड़ पौधे, जानवर सब कुछ एक ज़िंदगी पाते हैं। ठीक इसी तरह से जब हम इंसानों के अंदर, बल्कि हम मुसलमानों के अंदर अगर बुराइयां बढ़ जाती हैं, कोताहियां शुरू हो जाती हैं, बेअमली होती है, इस्लामी तालीमात से दूरी आ जाती है, तो उस वक्त अखलाक़ हसना मुरझाने लगते हैं और तब रब्बे करीम रमज़ानुल मुबारक भेजता है। रमज़ान का चाँद दिखाई देता है और आप देखते हैं, हम खुद को इंक्लूड करके बात कर रहे हैं कि रमज़ान आते ही एक अजीब कैफियत हमारी हो जाती है। हम अपने अंदर से एक नया इंसान निकलता हुआ महसूस करते हैं। ऐसा लगता है कि बहुत दिनों से भागा हुआ गुलाम अपने आका की तरफ आ रहा है। हमने भी ये 11 महीने अल्लाह ताला से बड़ी बेरुखी के साथ गुजारे, बड़ी बेइतनाई के साथ गुजारे। रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करने की बात तो दूर रही, उसे हमने याद तक नहीं किया। उसकी दी हुई नेमतों को दोनों हाथों से हम बटोरते रहे, लेकिन देने वाले का हक़ हमने अदा नहीं किया। नतीजा आज हम भुगत रहे हैं। नतीजा आज जो कुछ है वो हमारे सामने है। किसी दूसरे को दोष देने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारी बेअमली है, ये हमारा गलत तर्ज़ अमल है, ये हमारी बुज़दिली है, ये हमारी काहली है, ये हमारी नाइत्तेफ़ाक़ी है कि आज के इस क्रूशल टाइम पर भी हम इत्तेहाद से रह नहीं पा रहे हैं। आज भी हम जमातों में, मसलकों में, फ़िरक़ों में, गिरोहों में बट के रह गए हैं। इस्लाम पर मुसीबत आई है, इस्लामी शरीयत पर मुसीबत आई है और आज भी हम लोगों का मुंह ताक रहे हैं। कौन आगे बढ़ेगा देखेंगे। अगर कोई आगे बढ़ा तो उसका मसलक क्या है, वो किस जमात का है, उसका साथ दें या ना दें,
ان چیزوں میں اٹکے ہوئے ہیں ہم. اب وہ وقت نہیں ہے کہ ہم اس طرح بکھری ہوئی لکڑیاں بن جائیں کہ دشمن ہم کو آسانی سے توڑ سکے. اسی لیے ہم ٹوٹ رہے ہیں. اگر یہ بکھری ہوئی لکڑیاں ایک گٹھا بن جائے تو کسی مائی کے لال میں ہمت نہیں کہ وہ ہمیں ہاتھ تک لگا سکے. اب کم سے کم ان حالات کے پیش نظر یہ طے کر لیں ہم کہ ہم متحد ہو جائیں گے، کیونکہ جو ماہ مبارک آ رہا ہے وہ اجتماعیت ہی کی تعلیم دے رہا ہے. اجتماعیت کے ساتھ روزے رکھنا، اجتماعیت کے ساتھ نمازوں کی ادائیگی، قیام اللیل کا اہتمام، راتوں میں جاگنا، شب قدر کا اہتمام، یہ سب مل جل کر ہوتا ہے. جب آپ کی مسجد ہی دشمنوں کی زد میں ہے تو یہ دیکھنے کا کیا فائدہ، کیا عقل مندی کہ کون سی مسجد اہل سنت کی ہے، کون سی مسجد سلفیوں کی ہے، جب مسجد دشمنوں کی نوک پہ ہے. تو ان چیزوں سے اوپر اٹھنا ہے، ہمیں اپنے اندر سوئے ہوئے ایمان کو جگانا ہے. اپنے اندر اچھے اخلاق و کردار ہیں، اللہ تعالیٰ نے فطرتاً ہمارے اندر اچھائی رکھ دی ہے، اسے باہر نکالنا ہے. اسے باہر نکالنے کی کوشش ہم کو کرنا ہے. اور وہ موقع اللہ تعالیٰ ہم کو نصیب کر رہا ہے کہ کم سے کم اس ٹھوکر کے بعد تو انسان سنبھلے، اس ٹھوکر کے بعد تو انسان اپنے آپ کی اصلاح کر لے اور اپنے حق کے لیے وہ لڑنا سیکھے. جب اس کا حق نہیں دیا جاتا تو مانگ کے لینا پڑتا ہے، مانگ کے نہ ملے تو چھین کے لینا پڑتا ہے. آج وہ سارا سبق ہم بھول گئے ہیں. ظالموں کو ہاتھ پکڑنے کی بات کی گئی تھی. اگر آپ کسی برائی کو ہوتا دیکھو تو اس کو ہاتھ پکڑ کر روکو. اگر نہیں کر سکتے، ہمت نہیں ہے، تو کم سے کم زبانی تو نصیحت کرو کہ یہ چیز غلط ہے. وہ بھی ہمت نہیں ہے تو کم سے کم دل میں برا کہہ لو کہ بھئی یہ بہت بری بات ہے، لیکن یہ ایمان کا سب سے کم تر درجہ ہے. اور ہم لوگ صرف دل میں بول لے رہے ہیں کہ یہ غلط ہے. کتنی برائیاں ہمارے آنکھوں کے سامنے ہو رہی ہیں، ہم صرف دل میں سوچ کے رہ جا رہے ہیں کہ یہ برا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. تو ابھی ہم کمتر درجے ہی میں ہیں ایمان کے. اوپر ابھی بہت اٹھنا ہے. منیمم 35 مارکس لے کر ہم پاس ہو رہے ہیں. پاس ہوں گے یا نہیں وہ بھی اللہ بہتر جانتا ہے. کب ہم اس میریٹوریس بندوں میں آئیں گے، کب اللہ کے مخرب بندوں میں ہمارا شمار ہوگا. چلیے آج یہ ہم عہد کرتے ہیں کہ ہم رمضان کے استقبال کے لیے بیٹھے ہیں، تو اس ارادے کے ساتھ ہم بیٹھیں کہ ہم اس ماہ مبارک کے طفیل میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور اپنی کوششوں سے ہم اپنے اندر ایک نئے با کردار با اخلاق انسان کو نکالنے کی کوشش کریں گے. جو کمیاں ہوئی ہیں تو اس ماہ مبارک میں ہم سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ پچھلے سال ہم نے رمضان کیسا گزارا تھا. کیونکہ جب یہ احساس ہوگا کہ میں یہ کرنا چاہتی تھی نہیں کر سکی تو دل میں یہ احساس پیدا ہوگا کہ ہاں اب کروں گی میں. جب نہیں کر پائی تو ارادہ ہوگا کہ اب مجھے کرنا ہے. تو اس کے لیے تنہائی میں بیٹھ کر آپ سوچئے کہ پچھلے ماہ مبارک میں کیا کمیاں رہ گئی تھی مجھ سے. اس کے بعد اس ماہ مبارک کو میں کیسے گزارنا چاہتی ہوں اس کی لسٹ آؤٹ کر لیجئے. کیسے کریں گے آپ؟ سب سے پہلے آپ شروعات کریں گے روزے سے. ارادہ مضبوط اور پختہ ہو کہ میں پورے 30 یا 29 روزے جو بھی ہوں اسے مکمل کروں گی. اور پھر دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ مولا تو صحت دے مجھے، تو طاقت دے مجھے. اگر اللہ تعالیٰ طاقت نہ دے تو کس میں ہمت ہے کہ وہ ایک وقت بھوکا رہ سکے؟ یہ تو پورے دن بھوکا رہنے کی بات ہے. اور اللہ تعالیٰ اتنا ظالم نہیں ہے کہ ہم کو بھوکے رہ کر بڑا خوش ہوتا ہے. وہ ہم کو بھوکا رکھ کر جائز چیزوں سے بھی ہم کو پرہیز کروا کر، نہ کھانا پینا حرام ہے، نہ سونا جاگنا ہے، نہ جنسی خواہش کو پوری کرنا حرام ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک لیمیٹیشنز بتایا کہ اس وقت سے اس وقت تک تم نہیں کھاؤ پیو گے. تو ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے مولا، ہم تیرے بندے ہیں، تو جو حکم دے گا ہم اسے مان لیں گے. اور ہم نے بھی کھانا پینا ساری چیزیں اپنے اوپر ہم نے اسے حرام کر لیا.
जब चांद पे दिखाई दिया तो हमने रोज़ा इफ्तार कर लिया। तो अल्लाह ने कहा कि मत खाओ, हमने कहा ठीक है, अब तुम इफ्तार कर सकते हो, तो हमने कहा ओके, क्योंकि हम तो अपने रब के गुलाम हैं भाई, हमारी मर्जी थोड़ी ना चलती है उसके पास। और इसके बदले में भूखे रखकर वो शिद्दत प्यास की और खाने की पैदा करना नहीं चाहता अल्लाह ताला, बल्कि अपने आप पर कंट्रोल सिखाना चाहता है कि अगर जिंदगी में कभी ऐसा वक्त आए तो आप ये ज़ब्त अपने अंदर रख सको, हालात कभी आपके मुखालिफ हो जाएं तो आपके अंदर क़ुव्वत बर्दाश्त रहे। तो ये ज़ब्त, ये कंट्रोल, जिसको ज़ब्त नफ्स कहते हैं हम, ये जो अंदर बैठा हुआ नफ्स है ना, बड़े खेल खिलाता है, अपनी उंगलियों पर हमको नचाता है ये, इसीलिए इसको कंट्रोल करना है। इसके काबू में हम नहीं रहेंगे, ये हमारे काबू में रहेगा। तो ऐसा हम जो है इरादा कर ले कि मैं रोज़े रखूंगी, पूरे रोज़े रखूंगी और पूरे उसके जो आदाब हैं उसके साथ रखूंगी। हम रोज़ा रखते हैं, वक्त नहीं गुजरता। अब ज़ाहिर बात, अब तो रमज़ान कड़ी जो है गर्मी में आएगा, शिद्दत की प्यास लगेगी, धूप बहुत ज़्यादा है और ज़्यादा आजमाइश होगी हमारी। लेकिन ये ख्याल दिल से निकाल दीजिए, क्योंकि वो रूहानी क़ुव्वत देने वाला वो मौजूद है। ये बज़ाहिर हमको धूप दिख रही है, बज़ाहिर हमको चीज़ें दिख रही हैं, लेकिन जो अंदर से ताकत है वो इतनी ज़्यादा होगी कि इनका मुकाबला हम आसानी से कर पाएंगे, बशर्ते कि अल्लाह पर ईमान हो। अभी से हैबत खाने की ज़रूरत नहीं है, कमज़ोर पड़ने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला से हम जैसी उम्मीद रखते हैं वो वैसा ही हमारे साथ करता है। तो हम पूरे आदाब के साथ, टाइम नहीं कट रहा, हमने टीवी ऑन कर दिया, थोड़ा सा वक्त हमने गुजारा, या फिर दो चार ख़वातीन मिल के बैठ गए, बातें कर रहे हैं। अरे रमज़ान का तो एक एक लम्हा बहुत कीमती है, क्या पता अगला रमज़ान मिले या ना मिले हमको। यही रमज़ान आखिरी रमज़ान हो हमारी ज़िंदगी में, तो इसके एक भी पल को, एक भी सेकंड को आप जाने ना दें। चलते फिरते उठते बैठते आप अल्लाह का जिक्र, अल्लाह की याद अपने दिल में रखें। कोई फजूल बातें, फजूल ख्यालात, फजूल वसवसे, इसको छोड़ दीजिए। ये तो वक्त का ज़िया होगा, वक्त का नुकसान होगा। अब वैसे में हम ख़वातीन की जो आदत है कि हम दो चार घर वाले मिलके बैठ जाते हैं, इधर उधर की बातें होने लगती हैं, जिसमें लोगों की ग़ीबत भी होती है। रोज़ा रखकर आप मरे हुए भाई का गोश्त खाएंगे और कहेंगे कि मैं रोज़े से हूँ, तो कौन कबूल करेगा इसे? क्योंकि ग़ीबत करना मरे हुए भाई का गोश्त खाने के बराबर है। हम खाना पानी कुछ नहीं ले रहे हैं, लेकिन मज़े ऐसे ग़ीबत कर करके बोटियाँ नोच नोच के खा रहे हैं। तो इस आदत को भी हमें ख़त्म करना है, कम नहीं बिल्कुल ख़त्म कर देना है, क्योंकि इस आदत की वजह से उल्टा गुनाह लाजिम हो रहा है। तो हम रमज़ान में रोज़े जब रखेंगे तो उसके आदाब के साथ, वो रोज़ा सिर्फ हमारे पेट का रोज़ा नहीं होगा, वो हमारी आँखों का रोज़ा होगा कि हम गलत चीज़ें नहीं देखेंगे, वो हमारी हाथों का रोज़ा होगा कि हम गलत काम नहीं करेंगे, वो हमारे पैरों का रोज़ा होगा कि हम गलत जगह पर नहीं जाएंगे, वो हमारे दिल का रोज़ा होगा कि कभी गलत ख्याल हमारे दिल में नहीं आएगा। तो इन सारी चीज़ों का, जिस्म के एक एक अज़ू का रोज़ा, रोज़ा दरअसल है क्या? रुक जाना है। सौम सियाम से बना है, रुक जाना है। तो ये रुक जाना है बुराई से, तो ये जो है रुक जाने का अहद हमें करना है कि मैं रोज़ा रखूंगी बुराइयों से रुकते हुए, जैसे अल्लाह ताला ने कहा है उस हिसाब से मुझे जो है रोज़ा रहना है। फिर दूसरा आप जो है इरादा कर लीजिए कि ये माह मुबारक की जो अहमियत है वो रोज़ों की वजह से नहीं है। हम जैसे ही रमज़ान बोलते हैं रोज़ों का तसव्वुर आ जाता है, बट ये रोज़ों की वजह से नहीं है, बल्कि कुरान की वजह से इसकी अज़मत है। अल्लाह ताला ने ये कहा कि शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, ये रमज़ान ही वो महीने में कुरान नाजिल हुआ है। तो रमज़ान में कुरान नाजिल हुआ, इसीलिए रोज़े फ़र्ज किए गए, पहले कुरान फिर रोज़े। अब कुरान नाजिल करने के बाद रोज़े क्यों फ़र्ज किए गए? भूखे रहकर जो हमको कुरान पढ़ना है क्या? भूखे रहने की वजह से, नफ्स को कंट्रोल करने की वजह से अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ हमारे दिलों में पैदा होता है। ये जो रोज़ा है हमारे अंदर खौफ खुदा पैदा करता है, अल्लाह का डर पैदा करता है।
آپ دیکھیں نا کتنی بھی ہمارا حلق سوکھ رہا ہوتا ہے, حلق میں کانٹے پڑنے لگتے ہیں, پیاس کی شدت ہوتی ہے, گھر میں کوئی نہیں ہے, میں تنہا ہوں, کیا میرے ہاتھ پانی کی طرف بڑھیں گے؟ بالکل نہیں. پیاس کی شدت سے ہم تڑپیں گے لیکن ہمارا ہاتھ پانی کی طرف نہیں جائے گا. اس لیے نہیں جائے گا کہ ہمیں معلوم ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. اگر میں نے پانی پی لیا, روزہ توڑا, تو اللہ تعالیٰ مجھے پوچھے گا. میں اس کے حکم کی نافرمانی نہیں کر سکتی. چھوٹا سا بچہ بھی نہیں جاتا پانی کی طرف. یہ علیم و خبیر ہونے اللہ تعالیٰ کے, مالک یوم الدین ہونے کی جو صفات ہے اس پر ایمان ہے. اللہ علیم ہے, علم رکھتا ہے, خبیر ہے, خبر رکھتا ہے, مالک یوم الدین ہے. جب وہ دن آئے گا قیامت کا تب پوچھے گا ہم سے. تو یہ جو صفات ہیں روزے کی وجہ سے پیدا ہوئی. باقی دنوں میں ایک وقت بھی آپ کو کھانا دیر سے ملے. ہماری بچیاں بھی ہیں یہاں پر, کالج سے آ جاتی ہیں, اسکول سے آ جاتی ہیں, کیسے دھوم مچاتی ہیں. ایک دن ٹفن نہیں لے کر گئے تو ہے نا, مائیں بھی بیٹھی ہوئی ہیں. رمضان میں کوئی کچھ نہیں کرتا, سب خاموش رہتے ہیں. ہاں, اس کا بدلہ پورا افطار میں نکالتے ہیں, نت نئی فرمائشیں کر کر کے. تو یہ جو ہے ہمارا نفس میں جو ہم نے کنٹرول کیا تھا وہی ہمارے ایمان کو بڑھاتا ہے. اب جب ہمارے اندر یہ صفت پیدا ہوئی کہ اللہ علیم ہے, خبیر ہے, مالک یوم الدین ہے, اور وہ صفت ہمارے دل و دماغ میں ہے اور ہم قرآن کھول رہے ہیں, تو جب ہمارے اندر کیسا خوف ہوگا, ہم محسوس کریں گے کہ اللہ کی کتاب ہے, میں پڑھ رہی ہوں, اللہ تعالیٰ میرے سامنے ہے, وہ مجھ سے گفتگو کر رہا ہے, مجھے احکامات دے رہا ہے, مجھے ڈائریکٹ کر رہا ہے. یہ ساری چیزیں سامنے رہیں گی نا ہمارے. جب وہ مختلف قوموں کے اوپر آئے ہوئے عذاب کا ذکر کرے گا تو ہم ڈر جائیں گے, مولا کہ ہم بھی اس برائی میں جو ہے شامل ہیں نا, کہ ہم پہ عذاب تو نہیں آئے گا. پھر اللہ تعالیٰ مختلف برائیوں کی سزائیں جب اس میں بتاتے ہیں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے, کیونکہ ہم نے بھی وہ برائیاں کی ہیں اور کر رہے ہیں. اور پھر جب تذکرے ہوں گے قرآن مجید میں, اچھی بشارتیں آئیں گی, خوشخبریاں آئیں گی, تو ہم بھی خوش ہو جائیں گے کہ ہم نے یہ اچھائی کی ہے, اللہ مجھے انعام دے گا. تو ایسے جو ہے آپ قرآن مجید کو پڑھیے جیسے آپ اللہ تعالیٰ سے گفتگو کر رہے ہیں. آپ کے سامنے یہ عکس چل رہا ہے, ایک پکچر چل رہی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں اسے. یہ کتاب آپ ہی کے لیے ہے, ہم سب کے لیے نہیں. ہم یہ سمجھ کر پڑھیں کہ یہ کتاب پوری کی پوری کتاب اللہ نے میرے لیے بھیجی ہے. جب میرے لیے بھیجی ہے تو میں ہی اس پر جو ہے عمل کروں گی اور پورے کا پورا اس میں داخل ہو کر میں دکھاؤں گی. یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو میں تلاوت قرآن کروں گی. صرف ناظرہ پڑھ کے ثواب کمانے کا ذریعہ نہیں ہوگا رمضان. ہم لوگ ہمیشہ 2 3 3 4 4 قرآن ختم کرتے ہیں, چلو بھی ثواب ہم نے لوٹ لیا. مانا کہ ثواب ہے, ایک ایک حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو صرف کتاب ثواب بنا کے نہیں بھیجا, اس کو کتاب انقلاب بنا کے بھیجا ہے. جو اس کو پڑھے گا, سمجھے گا, عمل کرے گا, اس کی زندگی میں انقلاب آئے گا. یہ کتاب مردوں کو بخشنے کے لیے نہیں ہے, یہ کتاب اس زندہ جاوید ہستی کی طرف سے ہم زندہ انسانوں کے لیے ہے کہ ہم اسے پڑھیں, اسے سمجھیں, اس پر عمل کریں. اس کے کچھ حقوق ہوتے ہیں ہم پر. پہلا حق ہے قرآن کا کہ ہم اس کی تلاوت کریں. دوسرا, جب اس کی تلاوت کی جائے تو توجہ سے ہم اس کو سنیں اور خاموش رہیں تاکہ ہم پر اللہ کی رحمت ہو. تیسرا, اس پر عمل کریں اور پھر اس کی دعوت لوگوں تک پہنچائیں. تلاوت کرنا, غور و فکر کرنا, عمل کرنا, لوگوں تک دعوت کو پہنچانا, یہ لازمی ہے. کیونکہ دین اسلام جو ہے وہ اپنی ہر خوبی کو صرف اپنے تک محدود رکھنے کو نہیں کہتا. یہ اسلام, یہ قرآن آب حیات کی طرح ہے. جب وہ ہمیں ملا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم لوگوں میں بانٹ دیں اسے, تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ یہ اسلام ہے, یہ کتاب ہے جس سے زندگی گزار کر ہم دنیا بھی کما سکتے ہیں اور آخرت میں بھی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. تو اپنے دین کی طرف بلانا, اللہ کی کتاب کی طرف بلانا, اس کی دعوت دینا, یہ ہمارا فریضہ ہوتا ہے. پھر تیسرا آپ یہ طے کریں کہ میں صرف قرآن کی تلاوت, میں ترجمہ ہی نہیں کروں گی, عمل بھی کروں گی, بلکہ ایک چیز اور ایڈ کر لیجئے, کیونکہ ہمارا دل اللہ کی طرف بہت جھکا ہوا ہوتا ہے. باقی دنوں میں بھی ہم رہتے ہیں, اللہ بھی رہتا ہے, اللہ کہیں اور جاتا نہیں ہے, لیکن وہ ڈر جو ہمارے دل میں ہے نا وہ ذرا کم ہو گیا رہتا ہے.
اب زیادہ رہتا ہے. رمضان جیسے ہی چاند دیکھیں گے اللہ پورا تقوی ہمارے اندر اتر جاتا ہے, اتنا ڈر اتنا خوف ہمارے اندر پیدا ہوتا ہے. اس کا فائدہ اٹھائیے, جتنا ہو سکا کم سے کم 3 آیات یاد کرنا شروع کیجیے. جب قرآن اٹھا لیا جائے گا تب سینوں میں محفوظ وہی جو ہے صورتیں, وہی قرآن ہمارے کام آئیں گے. دنیا کی کتابیں ہم نے بہت حفظ کر لی, سوالات کے جوابات ہم نے یاد کر لیے, PhD ڈاکٹریٹ ہم نے کر لیا, اگر قرآن یاد نہیں کیا تو کیا کیا؟ صرف نمازوں میں پڑھنے کے لیے 4-5 سورے اگر یاد ہیں تو وہ کافی نہیں ہے ہمارے لیے. اللہ تعالیٰ آپ نے کس ٹاپک پر تھیسس لکھا نہیں پوچھے گا, کتنا قرآن پڑھا, کتنا عمل کیا, کتنا دعوت پہنچایا, یہ پوچھے گا نا ہم سے. تو اسی لیے جیسے جیسے آپ کو وقت ملتا ہے 3 آیتیں یاد کیجئے, نمازوں میں پڑھیے تو اور زیادہ پکا ہوتا چلا جائے گا. تو صرف یاد کرنا, اس کو یعنی حفظ کرنا اور اس کے ترجمے کو سمجھنا, اس کی تفسیر پڑھنا, اس کا پیغام کیا ہے سمجھنا, یہ جو ہے اس بار ہم اب تک نہیں کرے ہیں, اب کریں گے انشاءاللہ, کیونکہ یہاں سے ایک نیا انسان نکلنا ہے ہمارے اندر سے. تو جب تک یہ پیغام نہیں پہنچے گا اللہ کا, نیا انسان کیسے نکلے گا؟ اب تیسری چیز ہم کو یہ کرنا ہے کہ میں قیام اللیل کروں گی, یعنی تراویح کا اہتمام, راتوں میں جاگنا. حالانکہ روزوں کی وجہ سے ہماری قوت برداشت, جو طاقت ہے, جواب دینے لگتی ہے. شروع میں بڑے تازہ دم رہتے ہیں ہم لوگ, اس کے بعد جو کمزوری شروع ہوتی ہے, ایسے روزہ کھولا دل چاہتا ہے اللہ میں کب بستر کو ٹیک لگاؤں. اور ہم عورتوں کو تو وہ نصیب ہی نہیں ہوتا ہے, کیونکہ سحری کا اہتمام کرنا رہتا ہے. بستر پہ یوں ٹیکتے نہیں ہے کہ مؤذن آواز لگاتا ہے کہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح, پھر ہم وہ نرم بستر کو چھوڑ کر تھکا ماندہ جسم لیے ہوئے اٹھتے ہیں, اپنے رب کے پاس جاتے ہیں. اب ایسے میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم عشاء کی 17 رکعتوں کے ساتھ ساتھ تراویح کے بھی 20 رکعت پڑھو. امتحان ہے نا ہمارا. اللہ کی جنت تھوڑی نا اتنی سستی ہے کہ بنا کسی محنت کے مل جائے. اللہ کی رحمت بھی اتنی سستی نہیں ہے. وہ کہتا ہے کہ میری رحمت ہر چیز پر دنیا میں چھائی ہوئی ہے, لیکن میں ان کے لیے لکھوں گا جو میری آیات پہ عمل کریں گے. تو ہم عمل کریں گے جب اس کی رحمت کے مستحق ہوں گے, صرف دعائیں مانگنے سے نہیں ہوں گے. تو اس میں تراویح کا اہتمام کرنا ہے. تراویح مرد و عورت دونوں پر ہے. ہم بہت تھک گئے ہیں, نہیں پڑھ سکتے, آپ چھوڑ دیں, نہیں ہوگا. تو قیام اللیل کئی جگہ جو 8 پڑھا جاتا ہے, کبھی 20 پڑھ لیتے ہیں. بہرحال آپ ایسا پڑھیں کہ آپ یکسوئی کے ساتھ, خشوع و خضوع کے ساتھ, دل کی آمادگی کے ساتھ پڑھ سکیں, بیزاری سے نہیں, ورنہ اجر بھی بیزاری میں آئے گا. اگر اچھا اجر پانا چاہتے ہیں تو پوری مستعدی کے ساتھ تیار ہو جائیں گے. تو اس طرح یہ راتوں میں جو تراویح کا اہتمام ہے وہ. اس کے علاوہ اس میں ایک ماہ میں جو ہے ایک رات آتی ہے شب قدر, جس کے بارے میں آپ نے سنا کہ یہ 1000 مہینوں سے افضل ہے. یعنی اس میں جو عبادتیں کی جاتی ہیں وہ اتنا زیادہ جو 1000 مہینوں میں ہم نے اس کا اجر نہیں کمایا, اتنا اجر ہم کو ملتا ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, حدیث مبارکہ کا مفہوم یوں ہے کہ جس شخص نے بھی رمضان میں روزے رکھا اس کے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے. جس نے رمضان میں قیام اللیل کیا اس کے سارے گناہ بخش دیے جائیں گے. اور جس نے رمضان میں شب قدر کا اہتمام کیا اس کے سارے گناہ بخش دیے جائیں گے, بشرطے کہ وہ ایمان و احتساب کے ساتھ ہو, مکمل ایمان کے ساتھ اور احتساب کے ساتھ, اپنی جانچ کے ساتھ کہ میں کہاں کھڑی ہوں, میرے روزے کیسے ہیں, میرا قیام اللیل کیسا ہے, میں نے شب قدر میں کیا اہتمام کیا ہے. وہ اگر دل کی آمادگی سے ہو اور بندہ اپنے عہد وفاداری کو نبھائے اپنے رب سے, تو تب جو ہے اس اجر کا وہ مستحق ہو سکتا ہے. تو اس طرح ہمیں شب قدر کا اہتمام کرنا ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی, سہولت دی, تو آپ اعتکاف کا بھی اہتمام کر سکتے ہیں. اعتکاف صرف اور صرف اللہ کا ہو کے رہ جانا. اسلام میں رہبانیت کی تعلیم نہیں ہے, دیگر مذاہب میں ہے. ہندوؤں بھی جو ہیں وہ سنیاس لے لیتے ہیں, دنیا سے کٹ کر صرف جو ہے وہ اپنے
यानी भगवान को याद करते बैठ जाते हैं और समझते हैं कि भगवान बहुत खुश हो जाएगा। उसी तरह क्रिश्चियनिटी में भी है, वहाँ भी नन्स होते हैं, मंक्स होते हैं, सभी। हमारे पास नहीं है। अल्लाह ताला कहता है कि मेरी दुनिया में रहो, मैं जैसा कहता हूँ वैसा चल के रहो, इसका अजर ज़्यादा पाओगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी फरमान है कि वो शख्स जो तन्हा रहता है, लोगों के साथ मिलजुल कर नहीं रहता और मिलजुल कर रहने से जो तकलीफ़ें आती हैं उसे बर्दाश्त नहीं करता, वो शख्स से अफजल है वो शख्स जो लोगों के साथ मिलजुल कर रहता है और मिलजुल कर रहने में जो तकलीफ़ें आती हैं उसे बर्दाश्त करता है। मिलजुल के रहने पर तकलीफ़ें तो आएंगी, इख्तलाफ राय होगा, हमारी सोच अलग, दूसरों की सोच अलग, हमारा मिजाज अलग, उनका मिजाज अलग, रहन सहन अलग, हर चीज़ अलग। तो फिर भी हमको मिलकर रहना है तो कुछ ना कुछ हमको ज़ख्म खाना पड़ेगा, कुछ तकलीफ़ें होंगी, हमको नुकसान होगा, बर्दाश्त करना पड़ेगा। तो यही चाहता है अल्लाह ताला कि तुम जैसे तर्ज़ ज़िंदगी मैंने तुम्हें बताया है उस पर अमल करते हुए तुम ज़िंदगी गुजारो, बिल्कुल दुनिया से कट कर तुम ना रहो। लेकिन एतिकाफ़ में उतने वक्त के लिए सिर्फ अल्लाह के होकर रह जाओ, किसी के भी नहीं। दुनियादारी तमाम चीज़ें ख़त्म, कोई रिश्ता कोई नाता ही आपका नहीं है दुनिया से। उस तरह से सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के होकर रह जाओ। कभी अगर तौफीक मिले, सहूलत हो तो तजुर्बा करके देख लीजिए, सच में अल्लाह से एक रिश्ता बन जाता है। आपको 2 दिन 3 दिन 7 दिन करने की ज़रूरत नहीं, कुछ घंटे भी आप कर सकते हैं। हमारे यहाँ जब बच्चे पूरे चले जाते हैं, शौहर चले जाते हैं ऑफिस को, हमारे पास कुछ फुर्सत के लम्हात होते हैं ना, आप दोपहर से लेकर चलिए असर तक ही कर लीजिए। इतना वक्त 4-5 घंटे भी क्या अपने रब के लिए हम निकाल नहीं सकते हैं? सारी चीज़ें तैयार करके रख लीजिए, फिर उसके बाद अपने रब के होकर किसी कमरे में गोशा नशीन बैठ जाइए। आप नवाफिल का एहतमाम कीजिए, तिलावत कीजिए, ज़िक्र अस्कार कीजिए, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार कीजिए। हम आंसू तो बहुत बहाते हैं, ये आंसू किसी की मौत पे भी बहाया जाता है, नागहानी मुसीबत पर भी बहाया जाता है। ये आंसू कभी किसी बड़ों के साथ बदतमीज़ी हो जाए तो माफ़ी मांग के भी जो है बहाया जाता है। और इंसान जब ये आंसू अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होकर अपने रब के सामने गिड़गिड़ाते हुए बहाता है तो वो इस्तिग़फ़ार होता है और रब की रहमत जोश में आती है। और वो आंसू जो अल्लाह के पास अपने गुनाहों पे नादिम होकर जो है बहाया जाए, अल्लाह के पास बहुत कीमती होता है। अपने आंसुओं को दूसरी जगह ज़ाय करने के बजाय अपने रब के सामने रखिए। उस एतिकाफ़ में टोटली अल्लाह के हो जाइए। जो मांगना है मांगिए, अपने लिए, दूसरों के लिए, परायों के लिए, सारे इंसानों के लिए। आज वक्त है हम अपने रब से जुड़ जाएं। उसके सिवा इन मुसीबतों को टालने वाला कोई नहीं है। आज हमने अपने रब की रहमत को जोश में नहीं लाया है। ऐसा कोई अमल हम नहीं कर रहे जैसे अल्लाह की रहमत जोश में आ जाए और अल्लाह ताला कोई सबब पैदा करे और सारे हालात वो ठीक हो जाएं। इतना बड़ा जो कोविड का अल्लाह ताला ने अजाब मुसल्लत किया था हम पर, क्या वो भी हमको सबक नहीं सिखा गया? क्या उसने भी अल्लाह ताला से क़ुर्बत हमारी पैदा नहीं की? हम रोते रहे, परेशान होते रहे, एक एक घर से कई कई जनाज़ों को जाता हुआ हम देखते रहे, लेकिन अपने आप को बदले नहीं। अपने रब से हमने गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगना नहीं सीखा, तो अब कम से कम हम करेंगे। इस माह में हम ऐसे जुड़ जाएंगे कि पूरे 11 महीने भी वो क़ुर्बत रहेगी, वो रिश्ता, वो ताल्लुक़, वो अल्लाह ताला से रब्त हमारा कभी टूटने नहीं पाएगा। तो ये चीज़ें ज़िक्र अस्कार में अपने आप को मशगूल रखिए। ये बड़ी बड़ी चीज़ों के साथ ज़िक्र अस्कार, तौबा, इस्तिग़फ़ार, तस्बीहात, ये बहुत ज़रूरी हैं। इससे अल्लाह से हम जुड़े रहते हैं, शैतानी वसवसे बीच में नहीं आते। तो हमारा रिश्ता पूरे का पूरा अल्लाह ताला से जुड़कर होना चाहिए। रमज़ान यही सिखाने आ रहा है। हम रमज़ान के इस्तक़बाल के लिए घर की लीपा पोती तो कर लेते हैं, नए नए बेडशीट्स मंगा लेते हैं, पर्दे मंगा लेते हैं, सारी चीज़ें खुद के लिए, पूरी फैमिली के लिए अच्छे अच्छे कपड़े हम ख़रीद लेते हैं। ये सभी जो है चीज़ें ऐसी हैं जिससे कोई फ़ायदा नहीं है हमको। तो रमज़ान को आप कैसे इस्तक़बाल करें? देखिए, कोई मेहमान आपके पास आता है तो क्या शानदार इस्तक़बाल करते हैं आप लोग। इसके पीछे मकसद क्या होता है कि मेरा मेहमान खुश होके जाए, नाराज़ होके नहीं जाना।
तो ये रमज़ान भी एक मेहमान है जो सबके घरों में एक साथ आ रहा है। तो हमारी कोशिश ये हो कि इस रमज़ान को, इस मेहमान को हम खुश करें। ये रमज़ान आ रहा है बेशुमार नेमतों को, रहमतों को, बरकतों को अपने दामन में समेटे हुए, और इन रहमतों, बरकतों और नेमतों को अल्लाह के बंदों पर लुटाने के लिए वो आ रहा है। आप उसका भरपूर इस्तेमाल करेंगे, वो सारी नेमतें, रहमतें आपके हिस्से में लिख देगा। हम नहीं जैसे पहले थे अब भी वैसे ही है। वो कहते हैं कि वही रफ्तार बेढंगी जो पहले थी सो अब भी है। रमजान आया चले गया, कोई फर्क नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है उन लोगों पर जो रमज़ान को पाया और अपने मग़फ़िरत का सामान नहीं किया। क्या हम ऐसे बंदों में शुमार होंगे जिन पर अल्लाह के नबी ने लानत की हो? हरगिज़ नहीं। हम ऐसा करना ही नहीं चाहते, बनना ही नहीं चाहते। इसीलिए ज़रूरी है कि हम रमज़ान का दिल से, रूह से उसका हम इस्तेमाल करें। तो सबसे पहले आपको करना ये है, ये बातें मैं साल हर साल से कहती आ रही हूँ, लेकिन अमल कहीं देखने को नहीं मिल रहा है। बहरहाल इस उम्मीद के साथ कि यहाँ मुझे अमल देखने को मिलेगा। रमज़ान से पहले क्या ही अच्छा हो कि आपकी रमज़ान की तैयारी पहले कर लें, ईद की ख़रीदारी भी कर लें। देखिए ये आजमाइश है। जैसे वो जो सब्त का कानून तोड़ा गया था ना, अल्लाह ताला ने कहा था कि शनिचर के दिन मछलियां नहीं पकड़ेंगे, उसी दिन मछलियां उबल उबल के ऊपर तक आती थी। कौन नहीं ललचाएगा बोलिए। तो लोगों ने कानून तोड़ा, बंदर बना दिए गए। तब अल्लाह ताला भी यहाँ हमको आजमाए। हम लोग कमजोर लोग हैं ना, बस बड़ी बड़ी आजमाइश नहीं डाल रहा हम पे। तो क्या कर रहा है वो, रमजान के आखिरी अशरे में जबकि सवाब लूटने का वक्त रहता है, आखिरी अशरा मग़फ़िरत का अशरा होता है, एक एक लम्हा ज़ाय नहीं करना होता है। उस वक्त जो है आपके पास जो कपड़े की जो सेल रहती है, वहाँ पे जो है ना आपको क्या मिलता है, कीमतें कम कर दी जाती हैं, एक के साथ एक आपको फ्री मिलता है। यानी आपको अट्रैक्ट किया जाता है कि आप ये चीज़ें ले, और हम दौड़े हुए चले जाते हैं। सब सुनी बातें यहाँ रहती हैं, जाना नहीं जाना नहीं। फिर वो नफ्स काबू में हमको कर लेता है, फिर हम पहला कदम दरवाजे के बाहर निकालते हैं। हालांकि ऐलान किया जाता है, समझाया जाता है कि भाई नहीं जाइए, आखिरी अशरा है। ना रोज़े का याद रहता है, ना इफ्तार का याद रहता है। खड़े खड़े घुट पानी पी लिया, फिर ख़रीदारी में लग गए, एज इट इज़ वेरी कंपल्सरी। वो नहीं रहा तो होता ही नहीं है ना। तो इस चीज़ से कम हम खुद को रोक सकते हैं ना। दूसरों पे हमारा इख्तियार नहीं है, मानती हूँ मैं, लेकिन मेरी ज़ात पे तो मेरा इख्तियार है। मैं तो अपने आप को कंट्रोल कर सकती हूँ। भाई घर के लोग जा रहे हैं, ठीक है भाई आप जाओ, लेकिन मैं नहीं आऊँगी। मैंने वादा किया है अपने आप से, अपने रब को हाजिर नाजिर जानकर, मैं नहीं जाऊँगी। आप जाते हैं तो जाइए, हालांकि आपको भी नहीं जाना चाहिए, बट मैं आपकी कंपनी नहीं दूँगी। तो ये अगर हर फर्द अपने तौर पे सोचे तो कैसी ज़बरदस्त तब्दीली होगी हमारी। हम रमज़ान से पहले ही कपड़े खरीद लें, और रमज़ान में जो चीज़ें, हमारा जो सबसे बड़ा काम होता है वो पकवान होता है, बड़ा थका देने वाला काम होता है। मर्द और बच्चे जो है ना सिर्फ फरमाइशें करते हैं, आज इफ्तार में क्या बन रहा है भाई, ये सवाल आता है ना। और वैसे भी आप जितना भी उनको अच्छा अच्छा आप खिलाएं, आमदनी में कोई कमी नहीं होती है। यही अल्लाह ताला की बरकत है। जितनी तनख्वाह हमको बाकी महीनों में मिलती है, उतनी तनख्वाह इस महीने में मिलती है। ये दुनिया वाले हमको बढ़ा के नहीं देते, चलो भाई आपकी तनख्वाह डबल कर रहे हैं, रमज़ान आ रहा है। उतनी ही तनख्वाह में हम बेहतरीन खाने खाते हैं। क्या अल्लाह की रहमत नहीं है? देखिए दुनिया में भी दे रहा है। हमारे मुंह के जायके का इल्म है उसे, ये मेरे बंदे सुबह से भूखे हैं, अब जायके के लिए तड़प रहे हैं। तो अच्छा खाओ पियो, लेकिन उन भूखे रहने वालों का भी लिहाज रखो। कुछ लोग ऐसे हैं, जब हम सर्वे करते हैं बहुत दुख होता है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास न रोज़ा इफ्तार के लिए कुछ होता है, न सहरी के लिए कुछ होता है। एक फैमिली सी ओल्ड हुबली में हमने जाके जब सर्वे किया, वहाँ पता चला कि लोग जो है चावल बना लेते हैं और चाय के डिकॉक्शन में जो है उसको खा लेते हैं, इफ्तार में भी और सहरी में भी।
ایسا سب دیکھنے کے بعد سننے کے بعد کیا نوالا حلق کے نیچے اترے گا؟ سوچئے اللہ کی دی ہوئی نعمت کو اپنے منہ تک لے جانے سے پہلے کہ کتنے بندے اللہ کی اس سے محروم ہیں۔ تو رمضان کی تیاری میں سب سے پہلا کام یہ کیجئے کہ آپ کسی غریب کے گھر کا راشن بھر دیجئے۔ اللہ نے آپ کو بہت نوازا ہے، بہت نوازا ہے۔ 11 مہینے آپ بہترین کھاتے رہیے، اس ماہ کسی اور کو اچھا کھانے کا موقع دیجئے۔ آپ اپنے کپڑے، ڈیزائنر کپڑے، 15,000 20,000 کے کپڑے اس بار مت لیجئے۔ آپ نئے کپڑے پہننا ہے نا، نماز تو قبول ہوگی نا۔ اللہ تعالیٰ بولا نہیں کہ ایسا پہن کے آؤ تو نماز قبول ہوگی، نہیں بولا۔ تو کیا ہی اچھا، ہم زائد کی بات نہیں کر رہے ہیں، جو ہم خرید رہے ہیں اسی اماؤنٹ میں سے کسی اور کو، تو زائد کی بات آئی ہی نہیں ہمارے پاس سے، لیکن اجر زائد آ گیا۔ تو یہ اپنی یہ پلاننگ کیجئے کہ مجھے جو ہے میرے پاس اتنے پیسے ہیں۔ میں سب سے پہلے رشتہ داروں کے بارے میں سوچئے، رشتہ داروں کے بعد اپنے پڑوسیوں کو جن کو آپ جانتے ہیں، یا دوست احباب جو بھی ہیں، یا آپ نہیں جانتے ہیں تو مختلف تنظیمیں ہیں جو ہے رمضان کا چاند دیکھنے سے پہلے سامان کے پیکٹس بنا کر گھر گھر لے جا کر پہنچاتے ہیں۔ وہ بھی کام آپ کر سکتے ہیں کہ کسی بھی تنظیم کو آپ اپنا پیسہ دے سکتی ہیں۔ تو یہ کہ میں اپنے اتنے پیسے میں سے میں اتنی مدد میں لوگوں کی کروں گی، یہ وہ عمل ہوگا جو اللہ تعالیٰ کے پاس بہت وزنی ہوگا، کیونکہ ہم نے اپنی خواہش کو کنٹرول کیا اور لوگوں کی ضرورت کو پورا کیا۔ یہ جذبہ ہمارے اندر اس رمضان میں آنا چاہیے۔ پھر آپ رمضان میں جو پکوان کا سامان ہوتا ہے نا، اس میں کتنا وقت جاتا ہے دیکھیے۔ کوئی مسالے دار سالن بنانا ہے آپ کو تو پیاز کو تل لیجئے، کھوپرا تل لیجئے، پیسیے، پھر پکائیے، کتنا وقت گیا۔ کیا ہی اچھا ہو کہ آپ مہینے بھر کے ادرک لہسن پیس کے رکھیں، مہینے بھر کا کھوپرا، جب تیل میں آپ یہ کر کے رکھ دیتے ہیں تو خراب ہی نہیں ہوتا ہے۔ اب تو فریج ہے نا ہمارے پاس، خراب ہونے کا سوال ہی نہیں اٹھتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ویل ان ایڈوانس کر کے رکھیں تو وقت بچ جائے گا، گھر والوں کی فرمائش بھی پوری ہوگی اور ہمارا وقت بھی بچے گا، ورنہ ہم تو صرف کچن کے ہو کے رہ جائیں گے۔ ارے ہمیں بھی اللہ کی جنت چاہیے بھائی، ہم بھی اس کے لیے کوشش کرنا چاہتے ہیں، محنت کرنا چاہتے ہیں۔ کب تک ہم اپنے گھر والوں ہی کو خوش کرتے رہیں گے؟ اسے بھی تو خوش کرنا ہے ہم کو۔ تو پہلے سے تیاری کر لیجئے، ساری چیزیں اس کو ریڈی کر لے کر۔ یہ رمضان سے پہلے کے کام ہوئے، اس کا استقبال کے کام کہ ہم یہ کر رہے ہیں۔ اب رمضان میں کیا کرنا ہے وہ ڈیسائیڈ کر لیجئے، کیونکہ جب تک ہم پلاننگ نہیں کرتے کوئی کام ہمارا کامیاب نہیں ہوتا۔ گھر میں شادی ہوتی ہے تو پلاننگ ہوتی ہے نا، کہ کیا کریں، کس کو دعوت دیں، کیسے کریں، کپڑے کتنے لیں۔ اسی طرح سے رمضان آ رہا ہے تو آپ پلاننگ کریں کہ میں کیا کروں رمضان میں۔ روزہ رکھیں گے، تلاوت کریں گے، اگر ہو سکا تو حفظ کریں گے کچھ آیات کو ہم، پھر ہم لوگوں کی مدد کریں گے، اور جو بھی رمضان کی عبادات ہیں اس کو ہم بھرپور اس پر ہم عمل کریں گے۔ اور رمضان کے بعد بھی ہم کوشش کریں گے کہ ہمارا پورے 11 مہینے والا سال رمضان کی طرح گزرے۔ رمضان کی طرح نہ صحیح کم سے کم اس کا آدھا تو گزرے۔ رمضان میں آپ روزے رکھتے تھے پورے مہینے کے، اب ایک کام کیجئے نا، مہینے میں 1 روزہ رکھ لیجئے، رکھ سکتے ہیں نا بھائی، کیونکہ اس کے بہت فائدے ہیں روزے کے۔ اب میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ میں ہر ایک چیز آپ کو گناتی جاؤں، اور ماشاءاللہ آپ جانتی ہیں ساری چیزوں کو، جو کچھ میں آج آپ کو بتا رہی ہوں یہ صرف یاد دہانی کرا رہی ہوں، ہر چیز آپ جانتی ہیں۔ تو یہ مہینے میں ایک بار کم سے کم کوشش کریں۔ چلیے وہ بھی نہیں ہو رہا تو کم سے کم وہ جو شعبان کا روزہ ہے یا پھر جو ہے محرم کا روزہ ہے، ان روزوں کو تو رکھ لیں ایٹ لیسٹ، تو ایک رشتہ بنا رہے گا ہمارا۔ پھر تلاوت قرآن، یہ عادت بنا لیں کہ نماز فجر کے بعد بھلے ہی 1-2-3 آیات صحیح، ایک رکوع صحیح آپ ترجمے سے پڑھ کر رکھ دیں، کیسا بہترین دن طلوع ہوگا ہمارا، اور اللہ کے کلام سے آغاز ہوگا ہمارے دن کا، تو بابرکت دن ہوگا۔ پھر اس کے بعد آپ جو نیکی کے کام کرتے تھے اسے بند مت کیجیے۔ تجربہ بتاتا ہے ہمارا کہ رمضان میں غریبوں کی بہت مدد کی جاتی ہے، باقی دنوں میں نہیں کی جاتی، اور رمضان میں ہر کوئی مدد کرنے کے لیے بے چین ہوتا ہے، کیونکہ اس کو نفل جو ہے وہ فرض کے برابر ثواب ملتا ہے نا۔
اتنے لالچی ہیں ہم لوگ ثواب کے لیے. تو اس طرح جو ہے باقی دنوں میں بھی ان کی خبرگیری کیجیے کہ کیا حالت ہے ان کی. کچھ ایسے خوددار لوگ ہیں جو ہاتھ نہیں پھیلاتے, جو منہ نہیں کھولتے, لیکن اگر آپ کو علم ہے تو آپ ضرور ان کی مدد کیجیے. وہ مسکین کہلاتے ہیں جو اپنی ضرورت کے لیے بھی کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا. ایسے لوگوں کو اگر آپ جانتے ہیں تو ضرور مدد کیجیے. آپ نہیں کر سکتے تو جو کر سکتے ہیں ان کے پاس جائیے. ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. ہماری ایک بہن ہے, ہم آپ کو بتاتے ہیں, ان کے پاس بس ایک ویل ٹو ڈو فیملی ہے, اپنے کھانے پینے کا گزارا ہے, لیکن وہ اتنا مدد کرتی ہے لوگوں کی. کہاں سے کرتی ہے؟ وہ جو صاحب حیثیت لوگ ہیں ان کے پاس جاتی ہے, وہاں سے کلیکٹ کرتی ہے اور لوگوں تک پہنچاتی ہے. کتنا بڑا کام ہے یہ بھی. اللہ نے ہم کو مال و دولت نہیں دی, لیکن جن کو دی ہے ان کا ذہن بنانا اور وہ لا کر لوگوں تک پہنچانا, یہ بھی بہت بڑا کام ہے. ایسا بھی کر سکتے ہیں. تو بہرحال وہ جو جذبہ رمضان میں پرورش پایا تھا اسے ختم ہونے مت دیجیے, وہ ایسے ہی زندہ رہے. اور پھر جو اللہ کے ہو کر رہ گئے تھے, ہم ساری رات ہم اللہ کی عبادت کرتے تھے, ذکر و اذکار ہوتے تھے, آخری عشرہ تو ہم نے خوب کمر کس لیا تھا. تو ابھی بھی کبھی تہجد پڑھ لیجیے. راتوں میں نیند, میٹھی نیند کو چھوڑ کے اٹھنا بہت کڑی آزمائش ہے, بہت تکلیف ہوتی ہے, لیکن اس جنت کی خاطر اسے قبول کیجیے. رمضان میں تہجد پڑھتے ہیں ہم لوگ, کیونکہ سحری کو اٹھے رہتے ہیں. کیا بڑا کام کرتے ہیں. سحری کو جب اٹھے ہیں, اٹھ کے 4 رکعت نماز پڑھ لینا کوئی بڑا کام نہیں ہوا. نہیں اٹھے ہیں, نیند زبردست آ رہی ہے, تب اٹھ کر اللہ کی بارگاہ میں جانا, یہ بہت بھاری کام ہے. تو اس کو آپ کنٹینیوٹی میں رکھیے. ساری رات یہاں جاگا کرتے تھے, تراویح پڑھتے تھے, سب کچھ, تو یہاں جو ہے آپ کم سے کم تہجد کا اہتمام کیجیے. تو اس طرح رمضان کے بعد بھی آپ کے جب دن ایسے گزریں گے تو دعویٰ ہے میرا کہ ایک اچھا انسان ہمارے اندر سے ضرور نکلے گا. اب ایک روزے کا دن ہم کیسے گزاریں, بس میں جو میرے دل میں آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں, اللہ تعالیٰ توفیق دینے والا ہے. مجھے بھی توفیق دے, آپ کو بھی توفیق دے. صبح آپ سحر کے لیے اٹھتے ہیں تو بھئی آپ وضو وغیرہ بنا لیں, فریش ہو جائیں, 2 رکعت 4 رکعت تہجد کی نماز پڑھ لیں. وہاں سے اللہ تعالیٰ سے رشتہ شروع ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سے مانگیے, طاقت مانگیے, مولا میں اب جو روزے کا اہتمام کرنے جا رہا ہوں تو مجھے بھی طاقت دے, میرے بچوں کو بھی دے. ساری امت مسلمہ کے سب چیزیں کھول کے رکھ کر اللہ تعالیٰ کے پاس آپ نئے دن کا آغاز کیجیے. آپ سحری کا جو پکوا رہے ہیں, روٹی بنا رہے ہیں, کچھ بھی, زبان پر اللہ کی تسبیح چلتی رہے. ادھر ادھر کی باتیں نہیں, بچوں کو اٹھا رہے ہیں, گالیاں دے رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, وہ ذرا کنٹرول کیجیے رمضان میں. تو ذکر کرتے ہوئے, اللہ کی تسبیح کرتے ہوئے, سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, استغفر اللہ, کئی ایسے جو الفاظ ہیں, کرتے کرتے آپ جو ہے اپنا کام کرتے جائیے. پھر سحری کے لیے بیٹھیے, سب کو اٹھاتے ہیں, آپ سب بیٹھ جاتے ہیں, فجر کی نماز پڑھ لیجیے. فجر کی نماز اور اشراق کی نماز میں تھوڑا سا وقت ہوتا ہے, آپ اس وقت میں تلاوت کر لیجیے, تلاوت کیجیے, کچھ تسبیح, کچھ ہم لوگ ہمیشہ ذکر و اذکار تسبیحات جو ہے نماز کے بعد پڑھ لیتے ہیں. کبھی الگ سے ہم نے بیٹھ کر تسبیح نہیں کی اللہ تعالیٰ کی. اب وقت مل رہا ہے نا بیچ کا, تو کم سے کم اب اللہ کا ذکر, اللہ کی تسبیح, دعائیں مانگنے کا, یہ سب کر لیں. تو پھر آپ جب سورج نکلنے لگتا ہے, اشراق کی نماز پڑھ لیں آپ, اس کے بعد آپ آرام کر لیں. اگر بچے اور آفس میں جانے والے اگر آپ کے گھر میں کوئی افراد ہیں تو ان کو پہلے بھیج دیجئے, پھر آپ آرام سے جو ہے ریسٹ کیجئے. چاشت کا نماز آپ کے جو ہے 12 بجے تک رہتا ہے, آپ چاشت کی نماز پڑھیے, بڑا سکون ملتا ہے. چاشت کی نماز پڑھنے سے انسان کی کئی بیماریوں سے شفا حاصل ہوتی ہے. چاشت کی نماز پڑھیے, اس کے بعد دن بھر آپ کو ستانے والا کوئی نہیں ہوتا, سب آفیسز میں رہتے ہیں, اپنے کالجوں میں, اسکولوں میں رہتے ہیں, لیکن 4 بجے سے پھر گہما گہمی شروع ہو جاتی ہے گھر میں. تو اس وقت آپ بھی اٹھیے. اب چونکہ آپ نے آرام کر لیا ہے, آپ فریش ہو گئے ہیں, تو آپ پھر افطار کی تیاری وغیرہ کر سکتے ہیں. اور افطار کی تیاری آدھا گھنٹہ پہلے ختم کر دیجیے. ہمارا یہ عالم ہے کہ وہاں اذان ہوتے رہتی ہے, ہم بھاگتے آ کر ایک کھجوروں میں ڈال لیتے ہیں جب تک چولہے کے پاس رہتے ہیں. نہیں, وہ وقت جو ہے اللہ تعالیٰ دعائیں رد کرتا ہی نہیں. روزے دار کی دعا میں رد نہیں کرتا بولا اللہ تعالیٰ افطار کے وقت. تو کیوں وہ نعمت ہم گنوائیں بھائی.
अगर एक 15 मिनट पहले हम काम ख़त्म कर लें, दस्तरखान बिछा दें और बैठ जाएं अल्लाह से दुआ करते हुए, वो सारी इफ्तार की चीज़ें मत निकाल के रखिए दस्तरखान पे, वरना जो है ज़बान पे अल्लाह का जिक्र और उंगलियों ऐसे चलेंगी, ध्यान वहाँ रहेगा। इसलिए सिर्फ बिछा के रखिए, सब मिलकर बैठिए, अल्लाह से दुआ कीजिए, फिर फटाफट लाके दस्तर पे रखिए। आप किचन कट्टे पे सजा के रख सकते हैं ना, सिर्फ ला के रखने की देरी होती है। अगर नहीं अगर उतना आपके पास ज़ब्त है, कमाल है वैसा, तो आप रखिए रखिए। वो भी आजमाइश है कि नेमतें हैं सामने रब की और हम हाथ नहीं लगा रहे, हम देख रहे भी नहीं। हाथ लगाने के बाद दूर कीजिए, हम निगाह उठा के नहीं देख रहे, क्योंकि हमें अपने रब को मनवाना है, उसको राजी करना है। तो इस तरह जो है उस ज़ब्त का मुजाहरा करते हुए आप 15-20 मिनट पहले बैठ जाइए दस्तर पे। जब इफ्तार हो जाता है, इफ्तार का वक्त आता है, तो ऐसी कैफियत होनी चाहिए कि अल्लाह में ये रोज़ा रखी, इतनी तकलीफ़ बर्दाश्त करी, भूख प्यास की, इतना ज़बान पे कंट्रोल किया, लड़ा नहीं, झगड़ा नहीं, कुछ नहीं बोला मैंने, क्या मेरा रोज़ा कबूल हुआ होगा क्या नहीं? एक हैबत होनी चाहिए ना। मैंने इतना अच्छा पर्चा लिखा, वो एग्जामिनर क्या करता पता नहीं, ये स्टूडेंट्स को रहता ना ये परेशानी। हमको भी ये रहे कि मेरा एग्जामिनर भी एग्जामिन कर रहा है मुझे, वो पास करेगा कि नहीं मेरे को। इसको खौफ और रिजा, इसकी कैफियत बोलते हैं। खौफ यानी ये डर कि मेरा रोज़ा अगर कबूल नहीं हुआ तो, रिजा जो है उम्मीद है, नहीं मेरा रब कबूल करेगा। तो ये उम्मीद ना उम्मीदी के बीच में हम रहते हैं उस वक्त, और हम बोलते हैं कि मौला मैंने जितनी मेरी इस्तिताअत थी मैंने कोशिश की, तो उसे कबूल फरमा, क्योंकि इसका अजर तो तू ही देने वाला है। तूने खुद कह दिया कि रोज़ा मेरे लिए, मैं इसका अजर देता हूँ। तो ऐसा मनवाइए उसे, ऐसा मजबूर कीजिए रब को कि उसकी रहमत जोश में आए और आपको बेइंतहा रहमतों से नवाज दे। वो वक्त होता है हमारे लिए। इसीलिए किचन के चीज़ों को छोड़कर वहाँ बैठ के अपनी भी आखिरत का सामान कीजिए। इफ्तार के बाद नमाज मगरिब होती है, अवाबीन की नमाज होती है, फिर आप कुछ लोग खाना खा लेते हैं, कुछ इशा पढ़ के खा लेते हैं। बहरहाल जो आपका सिस्टम है वो आप मशगूल हो जाते हैं पकवान में सहर के। फिर इशा की नमाज वक्त आए, कहा मैंने कि थक कर हम लेटते हैं कि मौज़िन के बुलावे पे हम फिर उठ जाते हैं, अल्लाह की बारगाह में हम पहुँचते हैं। इस तरह हमारा दिन ख़त्म होता है। तरावीह के बाद हमारा दिन ख़त्म हो रहा है, तहज्जुद से शुरू हुआ, तरावीह पे ख़त्म। तो देखिए कैसा हम अपने रब से जुड़े रहे। थोड़ी देर भी हम दूर हो पाए क्या? जितनी देर भी हम रोज़े की हालत में सोए रहे वो भी अजर सवाब है, अल्लाह ताला उसका भी सवाब हमको देता है। तो कितना जो है वो रहीम और करीम है आखा। हम भी ऐसे एहसान फरामोश हैं कि उसकी रहमत को जोश में नहीं लाते हैं। इतनी नेमतें उसने दी हैं। देखिए सबूत है ना, कितने रमज़ान हमने नहीं गुजारे, क्या कोई तब्दीली आई हमारी ज़िंदगी में? नहीं आई। वही रूटीन इबादत है, रूटीन नमाजें हैं, रूटीन रोज़े हैं, बस वही चल रहा है। झांक के देखें अपने अंदर तो कोई तब्दीली नहीं आई। हालांकि रमज़ान एक महीने की ट्रेनिंग होती है, बाकी 11 महीने ज़िंदगी गुजारने की। हम वो ट्रेनिंग में ही नाकाम हो रहे हैं, क्योंकि हम ट्रेनिंग वो 11 महीने इसकी रोशनी में गुजारना है ये सोच के नहीं ले रहे हैं। ये एक महीने की झंझट है, ख़त्म कर लेंगे, सवाब बटोर लेंगे, फिर आए ना अपनी मर्जी। इसमें हमारे जो है 4 कैटेगरीज होते हैं मुसलमानों के। एक वो जो रमज़ान आए या ना आए अल्लाह से उनका रिश्ता जुड़ा रहता है, उनके वक्तन फ़क्तन रोज़े भी होते रहते हैं, नवाफिल का भी एहतमाम होता है, नमाज़ें भी होती हैं, अल्लाह के बंदों की मदद भी करते हैं। बहरहाल वो मुत्तक़ी लोग अपनी ज़िंदगी जैसे पहले थी रमज़ान में भी उसी तरह से वो गुजारते हैं। ये सबसे बड़ी कैटेगरी। दूसरे कुछ लोग होते हैं जो रमज़ान का चाँद देखते ही हत्तुल इम्कान कोशिश करते हैं कि मेरी बुराइयां, मेरी कमज़ोरियां हट जाएं और मैं अपने रब की इबादत में मशगूल हो जाऊं। वो मेरे और आपके जैसे लोग हैं जो रमज़ान आते ही अपने रब के हो जाते हैं, कोशिशें करते हैं, जितना बन पड़ा अपने रब को राज़ी करते हैं। रमज़ान के बाद वल्लाहु आलम। तीसरी कैटेगरी है ये जो बरसाती मेंढक होते हैं ना, वो टाइप के। जब बारिश होती है ना, पूरे के पूरे मेंढक बाहर आ जाते हैं, आते ना बारिश हुई तो। और जब बारिश बहुत जोरों की होने लगती है तब छुट जाते हैं जैसे। ऐसी कैटेगरी भी है। शुरुआत में रमज़ान के बहुत दिल लगा कर बहुत ऐसी इबादत करते हैं
ایک ہفتہ 10 دن 12 دن بیت گئے، اب اس کے بعد اللہ کی رحمت زوروں سے برس رہی ہے، آخری عشرہ آ گیا اور زوروں سے برس رہی ہے، اور ہم لوگ تھک گئی، میں نہیں ہوتا میرے سے۔ مارکیٹ جانے کی بات تو دور رہی، نمازوں میں بھی کٹوتی ہونے لگتی ہے۔ 17 رکعتیں نماز نہیں پڑھتی اس وقت عشاء کی، 11 سے 9 پہ آ کے گاڑی رک جاتی ہے۔ دوسری نمازوں میں بھی نوافل کو ترک کرنے کا سوچتے ہیں، نوافل پڑھنے کا نہیں سوچتے، کیونکہ ہماری ظاہری بات ہے قوت جواب دینے لگتی ہے، لیکن بھروسہ اتنا ہی مضبوط ہونا چاہیے۔ تو یہ برساتی مینڈکوں کی طرح ہوتے ہیں، ان کی رحمت جب بہت برستی ہے تو ہم اپنے اپنے کمروں میں چھپ جاتے ہیں۔ اور کچھ ایسے بد نصیب ہیں، چوتھی کیٹیگری، رمضان آئے جائے کچھ فرق نہیں پڑتا، وہ غافل کسانوں کی طرح سوئے رہتے ہیں اور ان کی زندگیوں میں جو ہے کبھی کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ اب فیصلہ آپ پہ چھوڑتی ہوں میں، آپ کو کس کیٹیگری میں آنا ہے۔ الحمدللہ الحمدللہ ہر کوئی یہ کوشش کرے کہ ہم فرسٹ کیٹیگری میں رہیں۔ اب پہلے سیکنڈ کیٹیگری والے لوگ ہیں نا ہم، تو فرسٹ میں جانے کی ہم کوشش کریں۔ یہ کوشش 11 مہینے میں دکھائی دے گی، اب نہیں دکھائی دے گی، اس کے بعد کے 11 مہینے میں کہ ہم کتنا کامیاب ہوئے ہیں فرسٹ کیٹیگری میں آنے کے لیے۔ تو بہرحال اللہ ہم تمام کی مدد فرمائے، ہم تمام کو رمضان مبارک جو ہے اللہ تعالیٰ بہت ہی جوش و خروش کے ساتھ، دل سوزی کے ساتھ، ایک سوئی کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری چھوٹی چھوٹی عبادتوں کو بھی اجر عظیم سے نوازے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو بقید حیات رکھے، اچھی صحت دے، اور ہر کسی کو روزے کے اجر سے اللہ تعالیٰ مستفید فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ایمان پر زندہ رکھے اور ایمان ہی پر ہمارا خاتمہ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔